अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान मिलिट्री लैंड्स यानी कि एमएलसी में कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन इन सीट्स के लिए एलिजिबल है। तो ईच एंड एवरीथिंग आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। तो बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का ये इदारा है, यानी कि फेडरल का ये इदारा है, वफाक का इदारा है। तो जब भी कभी वफाक के किसी भी इदारे में जॉब्स आती हैं तो वो आम तौर पर पूरे पाकिस्तानियों के लिए होती हैं, जब तक वो स्पेसिफाई ना कर दें। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क पर नए हैं, बराए मेहरबानी सबसे इसे सब्सक्राइब यानी कि सबसे पहले इसे सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, ताकि आपको आइंदा आने वाली लेटेस्ट अपडेट्स और जॉब्स की अपडेट्स हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए जो है वो मौसूल होती रहेगी। और आप हमारा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन करके रखें, ताकि आपको रोल नंबर स्लिप्स और जॉब्स की तैयारी के लिए एमसीक्यूज़ वगैरह वहाँ से भी हासिल होते रहेंगे। तो अब चलते हैं, बाकायदा वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं कि सीटें कौन कौन सी हैं और किस सीट के लिए कौन एलिजिबल है। तो बेसिकली एप्लीकेशंस आर इनवाइटेड फ्राम एलिजिबल कैंडिडेट्स टू फुल अप वैकेंट पोस्ट इन कैंट पब्लिक एजुकेशन सिस्टम लोकेटेड एट म्यूजियम रोड वहादत, उसके बाद वहादत कॉलोनी एंड अल्लामा इकबाल रोड टैक्सिला कैंटोनमेंट। अब इसमें ये चूँकि एक ख़ास प्रोजेक्ट है जिसके लिए इस यानी कि एमएलसी में जॉब्स हैं, तो आपने इसे फुलफ़िल करना है। यानी कि अगर आप क्राइटेरिया फुलफ़िल करते हैं तो फिर आप अप्लाई करेंगे और ये सीटें जो वैकेंट हैं ये फुल हो जाएंगी, मतलब कहने का ये है। तो अब इसमें सबसे पहले असामी है सीनियर टीचर की। मैथ के 2 टीचर हैं, उसके बाद फिज़िक्स के 2 हैं, उसके बाद उर्दू का 1 है। मेल्स और फीमेल्स इसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं और इसमें टोटल इस तरह ये 5 पोस्ट बन जाती हैं। अगर आपने एमए या एमएससी या बीएस 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन हो, ठीक है, इन रेलिवेंट सब्जेक्ट, अगर आपने मैथ में या फिज़िक्स में या उर्दू में मास्टर डिग्री कंप्लीट की हुई है और उसके बाद आपका एक्सपीरियंस मिनिमम 3 इयर्स इन रिप्यूटेड स्कूल एंड कॉलेज, यानी कि आपका यानी कि जो प्राइवेट स्कूल हो सकता है या सरकारी स्कूल हो सकता है, कम से कम 3 साल का आपका एज अ टीचर जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। और ये बीएड एमएड प्रेफरेबली लिखा हुआ है, उसके बाद प्रेफरेबली एमफिल या एमएस लिखा हुआ है। इसका मतलब ये कि अगर आपकी ये मतलब बीएड है या आपका एमएस या एमफिल है तो आपको तरजीह दी जाएगी, वरना आप फिर भी अप्लाई इसमें कर सकते हैं। और इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी 30 से 55 साल के दरमियान उम्र होनी चाहिए। और इसके बाद दूसरा सीरियल नंबर जूनियर टीचर का है, जिसमें सबसे पहले हमने जो पहला डिस्कस किया है वो सीनियर टीचर का था, लेकिन ये दूसरा सीरियल नंबर जूनियर टीचर का है। और अब इसमें जो है इंग्लिश, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर और उसके बाद उर्दू, ये टीचर्स रिक्वायर्ड हैं। इसमें जस्ट फीमेल्स अप्लाई कर सकती हैं। इसमें ये है कि अगर आपने एमए किया हुआ है, ये जो मास्टर की शर्त है ये ऐसे एरियाज़ के लिए जो एडवांस्ड एरियाज़ हैं, जैसे कि सिटीज़ होती हैं। और अगर आप बैकवर्ड इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, जिस तरह के पिंड चक वगैरह होते हैं, तो फिर आप बीए या बीएससी की बेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें बीएड मस्ट हैं उनके लिए जो सिटी के कैंडिडेट्स हैं, और जो बैकवर्ड एरियाज़ के कैंडिडेट्स हैं उन्होंने अगर बीएड या एमएड किया है तो उनको तरजीह दी जाएगी, वरना ये ज़रूरी नहीं होता। उसके बाद आईटी स्किल्स अगर आपने की हुई हैं तो फिर ये आपके लिए मैंडेटरी बल्कि इसमें है। उसके बाद 3 साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचर का, किसी भी मतलब सब्जेक्ट में हो, तो फिर आपका इसके लिए अप्लाई हो सकता है। और इसके लिए आपकी 25 से 55 साल के लिए उम्र जो है वो होनी चाहिए। और इसके बाद तीसरे पे है इस्लामियात एंड नाजरा टीचर, ये फ़ीमेल्स के लिए हैं। अब इसमें अप्लाई करने के लिए बीए इन रेलेवेंट सब्जेक्ट यानी कि आपने या तो इस्लामियात में या नाजरा में बीए किया हो, यानी कि 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन आपकी होनी चाहिए। उसके बाद दूसरी ये है कि शहादतुल अलमिया फ़िल अलूम, उसके बाद अरेबिया वल इस्लामिया, इसमें अगर आपने मास्टर डिग्री कंप्लीट की हुई है तो फिर आपका इसमें अप्लाई हो सकता है। लेकिन उन्होंने ये 2 शराइत इसमें बेसिकली लिखी है क्वालिफ़िकेशन के रिलेटेड, कि आपका जो ग्रेजुएशन है वो रेलेवेंट सब्जेक्ट में होनी चाहिए, और आपने जो मास्टर है वो आपने या तो शहादतुल आलमिया में या फिल उलूम, उसके बाद अरेबिया, उसके बाद वल इस्लामिया, ठीक है। ये पूरा सब्जेक्ट एक सब्जेक्ट है जिसमें अगर आपने जो है सनद हासिल की हुई है 16 साल तालीम की, उसके बाद HEC रिकगनाइज यूनिवर्सिटी से हो, ठीक है, या वफाकुल मदारिस जो है ये एक बोर्ड है जो कि रजिस्टर्ड है HEC के साथ, तो इससे अगर आपने डिग्री कंप्लीट की हुई या 2 साल का आपका
ایکسپیرینس بھی ہے ٹیچنگ کے شعبے میں، پھر آپ کا اس کے لیے بھی اپلائی ہو سکتا ہے، اور اس میں اپلائی کرنے کے لیے آپ کی 30 سے 55 سال کے درمیان عمر ہونی چاہیے۔ تو اس کے بعد چوتھے نمبر پر آرٹ ٹیچر کی سیٹ ہے، فیمیل کے لیے ایک سیٹ ہے۔ اس میں اپلائی کرنے کے لیے آپ نے بی اے یا بی ایس سی کمپلیٹ کی ہو، اس کے بعد 2 سال کا آپ کا کم از کم ریپیوٹیڈ انسٹیٹیوشن میں ایکسپیرینس ہو تو پریفرنس ہے، ورنہ آپ ویسے ہی بی اے یا بی ایس سی کی بیس پہ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، اور 20 سے 50 سال میں آپ کی ایج جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اس کے بعد 5ویں نمبر پر مونٹی سوری ٹیچر فیمیلز کی سیٹس ہیں 2۔ اس میں اگر آپ نے ماسٹر ڈگری کمپلیٹ کی ہوئی ہے اور آپ نے بی اے یا بی ایس سی میں آلسو اپلائی فار بیکورڈ ایریاز، یہ دوسری شرط ہوئی۔ اس کے بعد ایک یہ کہ تیسرے پوائنٹ پہ کہ 1 ایئر مونٹی سوری ڈپلوما مینڈیٹری یعنی کہ لازمی ہے، اس کے بعد فرام ریکگنائزڈ انسٹیٹیوشن، اور پھر یہ کہ آئی ٹی اسکلز اگر آپ رکھتے ہیں تو پھر بلکہ یہ بھی ضروری ہے۔ اس کے بعد 2 سال کا آپ کا مونٹی سوری لیول کا ٹیچنگ ایکسپیرینس ہونا چاہیے، 25 سے 50 سال تک آپ کی عمر جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بعد نیچے چلتے ہیں، مزید چیک کرتے ہیں۔ 6 نمبر پر پی ٹی آئی کی سیٹ ہے، میل یا فیمیل کے دونوں کے لیے ایک سیٹ، یعنی کہ کوئی بھی سلیکٹ ہو گیا تو وہ مطلب جو ہے اس کے اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی۔ اس میں اپلائی کرنے کے لیے اگر آپ نے انٹرمیڈیٹ یعنی کہ یا تو ایف اے یا ایف ایس سی یا آئی سی ایس، آئی کام، ڈی اے وغیرہ کیا تو پھر آپ نے مزید 3 سال کا آپ کا کوچنگ یا پلینگ ایکسپیرینس ہے تو پھر آپ کا اس میں اپلائی ہو سکتا ہے۔ 30 سے 55 سال آپ کی عمر جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ نیچے ایک اور مطلب ایک اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے کہ ریٹائرڈ پرسنز فرام آرمڈ فورسز، سی اے ایف، پولیس اینڈ ادر ڈپارٹمنٹس ود ریکویسائٹ ایکسپیرینس کال میں اپلائی، یعنی کہ یہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد نیچے 7ویں نمبر پر اکاؤنٹنٹ فیمیل کے لیے سیٹ ہے، اس میں اپلائی کرنے کے لیے ایم بی اے یا بی بی اے یا فائنانس میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یا بی کام اگر آپ نے کمپلیٹ کیا ہوا ہے ریکگنائزڈ یونیورسٹی سے، منیمم 3 سال کا آپ کا ایکسپیرینس بھی ہے، تو بلکہ یہ ایکسپیرینس جو ہے یہ ضروری نہیں ہے، پریفریبلی لکھا ہوا ہے، تو 30 سے 50 سال کے درمیان آپ کی عمر جو ہے وہ ہونی چاہیے، تو اس کے لیے پھر آپ کا اپلائی جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو اب آپ نیچے چیک کر سکتے ہیں، اس کی مزید ٹرمز اینڈ کنڈیشنز وغیرہ نیچے مینشن ہوتی ہیں۔ جو بھی کوئی ایڈورٹائزمنٹ کسی بھی شعبے کی ہوتی ہے، اگر آپ ایڈورٹائزمنٹ کے اینڈ پہ دیکھتے ہیں تو کچھ ضروری ہدایات ہوتی ہیں جو آپ کو ریڈ کرنی چاہیے۔ تو اس میں کافی سارے مطلب پوائنٹس لکھے ہوئے ہیں جنہیں آپ ویڈیو کو یہاں پہ پاس کر کے یہاں پہ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اپلائی کرنے کے لیے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے اوپر کلک کرنا ہے، تو آپ کے سامنے ان کی یہ جو ویب سائٹ ہے اس کا انٹرفیس جیسے شو ہو جائے گا۔ اب اس میں آپ کسی بھی جاب پر اگر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے سامنے یہ جو لکھا ہوا ہے نا رجسٹرڈ اینڈ لاگ ان، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ تو ہم بالفرض اگر اپلائی کرنا چاہتے ہیں سینئر ٹیچر میتھ کے لیے، ٹھیک ہے، اس میں پھر اس کے سامنے ہم کلک کر دیں گے رجسٹر کے، تو آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس سب سے پہلے شو ہوگا۔ آپ نے سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کرنا ہوتا ہے، اس مقصد کے لیے آپ نے یہاں رجسٹر کے اوپر کلک کر، یہاں پہ آپ نے اپنی ای میل لگانی ہے، پھر آپ نے وہی ای میل کنفرم میں لگا دینی ہے، اس کے بعد سی این ایس سی نمبر وداؤٹ ڈیشز لکھنا ہے، پھر آپ نے یوزر نیم کوئی لکھ دینا ہے، اس طرح اسی فارمیٹ میں آپ نے لکھنا ہے۔ تو یہ لکھنے کے بعد آپ نے نیچے 2 پاسورڈ لگانے ہیں، سیم پاسورڈ لگا کے رجسٹر کے اوپر کلک کرنا ہے، تو آپ کا اکاؤنٹ رجسٹرڈ ہو جائے گا، آپ نے لاگ ان ہو جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی جو ای میل ہے اس کو ایکٹیویٹ کرنا ہوتا ہے، سب سے ٹاپ پہ لکھا ہوگا ای میل ایکٹیویشن۔ اس ویب سائٹ پہ کسی بھی جاب کے لیے آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے، اس مقصد کے لیے ہم نے آلریڈی کسی اور مطلب اسی ڈپارٹمنٹ میں سیٹس آئی تھیں ایم ایل سی میں کسی اور مطلب ڈپارٹمنٹ کے لیے، تو یہ تو ٹیچنگ کا شعبہ ہے نا، کسی اور ڈپارٹمنٹ کے لیے اسی ایم ایل سی میں سیٹس آئی تھی کچھ مطلب منتھ پہلے، تو ہم نے کمپلیٹ بتایا تھا کہ آپ نے اس میں کیسے اپلائی کرنا ہے۔ تو یہ ویڈیو جب اینڈ ہوگی اس کے آخر میں آپ کے سامنے اینڈ اسکرین آتی ہے، اس میں وہ ویڈیو دے دوں گا، آپ نے اس کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے ایک نیو ویڈیو چل جائے گی۔ آپ نے وہ ویڈیو اس مقصد کے لیے دیکھنی ہے کہ آپ نے اس پورٹل پر کیسے اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، کیسے پروفائل بنانی ہے، آلریڈی ہماری جو کمپلیٹ ویڈیو ہے وہ اس پہ موجود ہے، تو وہ ویڈیو دیکھ کے آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو پھر بھی اپلائی کرنے میں مطلب مشکل ہو یا کوئی ایرر آ رہا ہو تو آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ لیں گے، اپنا مسئلہ ڈسکس کریں گے، انشاءاللہ میں آپ کو کمپلیٹ گائیڈ کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو ہمارا چینل وزٹ کرنے کا شکریہ۔ اگر آپ ایسی جابس کی اپڈیٹس آئندہ بھی چاہتے ہیں، حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارا یہ چینل لازمی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ہمارا واٹس ایپ چینل بھی جوائن کر لیں تاکہ آپ کو ہمارے اس کمیونٹی کے ذریعے اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔